सुनाज़िन प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। इमरान ख़ान जी सियासत हिकु दफ़ो वरी रुकिजी वई आहे, न जलसा न एहतजाज कुझु न, पर बार बार इमरान ख़ान चए थो मां वरी क़ुवत सां ईंदुमि। अॼु हिकु दफ़ो वरी डॉलर तमामु तारीख़ जी बुलंद तरीन सिता ते तक़रीबन 203 204 ताईं वञी पुॻो आहे ऐं बिजली जो पर यूनिट रेट बि जेको आहे नेपरा जेको आहे वधाए छॾियो आहे। महांगाई पंहिंजे उरूज ते आहे। IMF छा इन बजट खां ख़ुशि आहे न नाहे, ऐं IMF जो छा रिएक्शन हूंदो, ऐं स्टॉक मार्केट हुजे करंसी मार्केट हुजे उन्हनि बि बजट खे रद्द करे छॾियो आहे। सियासी अदम इस्तेकाम बि आहे, मुआशी अदम इस्तेकाम बि, वॾा चैलेंजिस इन गवर्नमेंट लाइ। मुझे टेलीविज़न पे ज्वाइन किया है PTI की MNA गजाला सैफी साहिबा। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। शुक्रिया इम्तियाज। मैडम, एक बड़ा तूफान है महंगाई का, किस किस को बहा के ले जाएगा। आज फिर डॉलर तकरीबन 204 रुपए पे चला गया है और स्टॉक मार्केट की भी सूरत हाल बेहतर नहीं है, क्या कहेंगे? जी, ये जब बातें करते हैं, आज भी करप्शन की बातें हैं, आज भी वही 11-11 खाने की बातें हैं, आज भी ये गरीब आवाम को लॉलीपॉप देना चाहते हैं। ये किस किस्म की बातें हो रही हैं कि जी 2000 पे इतना एम्फेसाइज है और 14,000 की कहानी ख़त्म है। ये तमाम गरीब लोगों के लिए जो एहसास प्रोग्राम के तहत जो भी चीज़ें दी गई थी, इंसेंटिव्स दिए गए थे, आसानियां पैदा की गई थी, उन सबको गस्प करके बंद करके ये किस तरह का मतलब महंगाई लेकर आए हैं जिसमें गरीब को बिल्कुल सांस लेने की फुर्सत ना हो, मत मर जाए फौरन ही, वो बजट सुन के उसको मौत आ जाए। ये इस प्लान पे चल रहे हैं। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी इकोनॉमिस्ट हैं, ये कौन से विजर्ड्स ऑफ ऑज आ गए हैं चेंज लाने के लिए इकोनॉमिक कंडीशंस की, पाकिस्तान की क्रैश करके इन्होंने गवर्नमेंट क्रैश की, अपनी हर करप्ट सिस्टम को लाके। कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज है जी, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज है जिसमें ना कोई हुक्मरान करप्ट हो, ना उसने लोगों को तकलीफ पहुंचाई हो, वो आसानियां ढूंढ रहा हो, हर तरह से पूरी दुनिया की अवाम उनसे खुश हो, पूरी मुल्क उनसे खुश हो, OIC की 2 कॉन्फ्रेंसेस करा चुका हो, इस्लामोफोबिया के अगेंस्ट आवाज उठाता हो, कश्मीर का एम्बेसडर बना हो, उसको हटा दो और खुद जो न क्राइम मिनिस्टर आ जाएं, उनके बेटे साहब आ जाएं और बिलावल साहब आ जाएं, और फिर उसके बाद हर किस्म की धांधली बेईमानी हो। गुर्बत जो है उसकी लकीर से नीचे, न सिर्फ ये कि गरीब जाए बल्कि मिडिल क्लास खत्म हो जाए। क्या हो रहा है समझ नहीं आ रहा कि मतलब किसी तरह से भी, और किसी तरह का कोई वादा नहीं है, मतलब एक ऐसा तो तबाही फेर रहे हैं ये लोग, एक ऐसे फायर क्रैकर्स लेकर आएंगे कि मेरे ख्याल में उसके अलावा तो हमें कुछ नजर नहीं आ रहा है यहाँ पर। जिस तरह खान साहब ने कहा है कि मैं आऊँगा, बड़ी कुव्वत के साथ आऊँगा, बाहर निकलूँगा, लॉन्ग मार्च करूँगा, आपको पता है महंगाई के खिलाफ अवाम इमरान खान का साथ देगी, उसके पीछे लोग आएंगे? देखिए, महंगाई जो है इमरान खान नहीं, मैं भी खड़ी हो जाऊं, आप खड़े हो जाए ना इम्तियाज सड़क पे और महंगाई का नाम का आप शोर मचाएं, पूरी कौम खड़ी हो जाएगी। सही। इस वक्त ये इन्होंने अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारी है, बकवास की, पहले झूठ बोला है इन्होंने, सबसे कहा जी ओ 1 रुपया अभी पेट्रोल महंगा हो गया, इसको 12 पे लेकर आना है, 12 इसका रीजनेबल, और फिर उसके बाद 60 रुपए 2 हफ्तों के अंदर बढ़ा दिया। और कोई शर्म भी नहीं आती कुछ, और ये लोगों से कहते रहे शर्म होती है, हया होती है। मेरे ख्याल में शर्म और हया की हिजे नहीं आती इनको। शर्म भाई शीन से होती है और हया जो है वो हलवे वाली हे से होती है। शर्म और हया सीख लीजिए आप लोग। मैडम, क्या कहेंगी, आपका हल क्या है? फ्रेश इलेक्शन हल है, जल्दी इलेक्शन हल है, क्या कहेंगी इस हवाले से? देखिए, इलेक्शन तो है ही इसका हल, मगर जो ये अपनी तरफ से जो ये बातें कर रहे हैं ना कि जी हम बड़े इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेकर आएंगे, हर वो चीज़ जो कि अवाम की साथ और अवाम दोस्त चीज़ जो भी पॉलिसी है, ये उसको कंडेम करके अपनी कोई इंटरनेशनल पॉलिसी लेकर आ रहे हैं जिसके अंदर पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो चुप रहें, चुप साध लें, टेप लगा लें और कुछ आवाज़ ना निकाल सके, ख़त्म हो जाए खामोशी से, ऐसा जहर दिया जा रहा है। आपको खुद पता है कि इलेक्शन, ठीक है, इलेक्शन आप प्रेशर डाल सकते हैं, आप सब चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ हकीकत है
اسمبلی کے اندر آپ لوگ ہوتے, آپ نے اجلت کی, جلدی کی اسمبلی کو چھوڑ کے. ایک حوصلہ ہونا چاہیے کہ آپ اپوزیشن میں ہوتے, ایک کردار ادا کرتے, اس گورنمنٹ کے اوپر ایک پریشر تو ہوتا, دباؤ تو ہوتا. کیا کہیں گے؟ جی میں آپ سے متفق ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم ایسا کرتے تو شاید حالات کچھ ہوتے بہتر, مگر ایک طرف تو یہ پرائم منسٹر ہو اور دوسری طرف عمران خان ہو, تو کچھ جچتا نہیں ہے کہ ہم اسے پرائم منسٹر پہلے مان لیں اور پھر اپوزیشن میں بیٹھ جائیں اور پھر اس کے بعد ہم شور کریں. تو جب عوام کا ایک سمندر کھڑا ہوا ہے گلی گلی کونے کونے میں, ہر طرف آپ چلے جائیں ایسے ہی مائک لے کر, کسی بھی گھر میں دستک دی کے پوچھئے کہ لوگوں کے کیا حالات ہیں. وہ چاہے عمران خان کے ساتھ ہو نہ ہو, اس وقت بلک رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں, سلگ رہے ہیں ساتھ. تو یہ جو ہے آگ انہوں نے پورے ملک میں لگا دی ہے. غریب امیر متوسط طبقہ سب کے سب پریشان ہیں, اور الیکشن ہی اب اس کا حل ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ خان صاحب نے شروع میں بڑے جلسے کیے, ٹھیک ہے لوگ تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, تنقید ہوتی رہتی ہے, اچانک رک سے گئے ہیں, خاموشی سی ہے, یعنی کہ جلسے جلوس نہیں ہو رہے جس طرح کر رہے تھے خان صاحب, کیونکہ کچھ وہ بھی ٹائم دینا چاہ رہے ہیں کہ اس گورنمنٹ کو, اور پبلک بھی دیکھے, عوام بھی دیکھے, حالات بھی آپ کی طرف فیور میں ہیں, جیسے مہنگائی ہوگی پبلک آپ کی طرف دیکھے گی. دیکھیے یہ تو ایک حقیقت ہے کہ عمران خان نے اپنے لمیٹڈ ریسورسز اور کامیابی میں جو بھی فیصلے کیے وہ عوام کے حق میں کیے, ان کو بہتری لانے کے لیے کیے, ان کو سکون دینے کے لیے کیے, ان کو ڈھارس بنائی. ان کو مشکل حالات میں, جہاں ہماری تو ساری رجیم جتنی بھی تھی اس میں سے آدھی سے زیادہ تو کووڈ کی نظر ہوئی, مگر کووڈ کو ہم نے مصیبت اور بلا نہیں بنایا. کووڈ کے لیے ہٹانے کے لیے آسانیاں پیدا کی, ویکسینیشن کا پلان بنایا, نیشنل جو یہ جو ہیلتھ کے لیے انہوں نے, اسد عمر نے اور ڈاکٹر فیصل نے جو NCOC کے جو فیصلے ہوئے وہ بہترین فیصلے تھے, جس کی وجہ سے ہم نے بہترین طور پہ اسٹریٹجائز کیا, اور غریبوں کے گھروں میں, ان کے 1.5 کروڑ سے زیادہ لوگوں کے گھروں میں راشن اور پیسے پہنچائے گئے تاکہ کوئی بھوک افلاس سے نہ پائے. اتنی بہترین اسٹریٹجی, جہاں لوگوں کو بیماری سے بھی بچایا گیا, مفلوق الحالی سے بچایا گیا, اور جہاں اسلامو فوبیا کا ایک کانسیپٹ پوری دنیا میں ایک پنپ رہا تھا کہ جہاں پہ لوگ جو تھے وہ مسلمانوں سے کو دہشت گرد اور اس چکر میں جو شریف بھی تھا اس کو بھی مار رہے تھے. تو وہاں پہ عمران خان صاحب نے اپنی آواز اٹھائی. OIC میں انہوں نے کہا کہ جب مسلمان کیوں خوف کھاتے ہیں ایسی تمام فورسز کے خلاف آواز اٹھاتے ہوئے جو اسلام کی دشمن ہے, ہمیں ایک جا ہو کے ایٹ لیسٹ ان باتوں پہ تو یکجا ہو جانا چاہیے. اور جس کا نتیجہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جو یہ نپور شرما نے جو شرارت کی ہے, اس کے نتیجے میں بہت سارے اسلامک اسٹیٹس ہیں جنہوں نے انڈین پروڈکٹس کو بھی بین کیا ہے. صحیح ان کی انڈین فلم جو کہ بہت دیکھی جاتی ہیں اس کو بھی بین لگایا کوئی. صحیح. میڈم ٹھیک ہے, یہ تو ہونا چاہیے, ایک ریئیکشن ہونا چاہیے. جتنے بھی دنیا میں مسلم ممالک ہیں ان کا ریئیکشن, 2 ارب سے زیادہ کی آبادی ہے مسلمانوں کی, اور یہ اس طرح کی تنقید کرنا ایک بڑا, اور ہماری جان, ہمارا مال, ہماری اس ہستی کے اوپر, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قربان ہو. آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کے حالات جو تھے 4.5 سال کے, آج کی گورنمنٹ وہ کہہ رہی ہے کہ یہ ساری آج کے جو ہمیں فیصلے کرنے پڑے یہ عمران خان صاحب کو کرنا تھا, ایگریمنٹ وہ کر کے گئے تھے, وعدے وہ کر کے گئے تھے IMF کے ساتھ. IMF آج ناخوش ہے کیونکہ انہوں نے جو وعدے کیے تھے وہ نبھائے نہیں, اسی وجہ سے. جھوٹ بول رہے ہیں یہ لوگ. آپ اسٹیٹسٹکس دیکھ لیجئے, آپ ریکارڈ دیکھ لیجئے, آپ پوری تمام ان ہمارے جو جتنے بھی وعدے تھے وہ پورے مور دین 65-70% وعدے پورے ہوئے تھے, اور ڈیفیکلٹ ڈیسیژنز جو عوام کو پیسنے والے تھے وہ ہم نے بہت سنبھال کے ان کو فیصلہ کیا, ان میں ہم نے عوام کو نہیں پیسا. پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھائی, ڈیزل کی قیمت نہیں بڑھائی, ٹیکسز بڑھائے, اور ان سے جو پیسہ آیا اس سے ہم نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں کم کی. عوام کو آسانی پہنچانے کی پوری کوشش کی گئی. عوام کو اس مہنگائی کا بوجھ جو پوری دنیا محسوس کر رہی تھی غریب عوام کے اوپر نہیں ڈالا گیا, اور یہ سارا جو کرشمہ ہے یہ عمران خان کے ہاتھ جاتا ہے. یہ سیرا بھی عمران خان کے سر پہ باندھا جائے گا کہ انہوں نے مشکل ترین حالات میں غریب ترین ملک کو ایک اکنامک کرائسس کے اندر بچایا, انہیں
انہیں تکلیف سے بچایا, انہیں جلنے اور آگ لگنے سے بچایا. جہاں یہ روز کہتے تھے کہ جی لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, خودکشی تو اب ہوگی, لوگ اب جائیں گے خودکشی کی طرف, لوگ اب ہوگا بہت کچھ جو کہ پہلے نہیں ہوا تھا. گلی گلی کرائم ہوگا, لوگ جو ہیں کیسے دیکھیں گے کسی کو پنپتا ہوا یا بہتر ہوتا ہوا. جب میرے گھر میں روٹی نہیں ہو, میرا بچہ بھوکا مر رہا ہو, تو میں تو نہیں دیکھ سکتا دوسرے لوگوں کے گھروں میں خوشحالی. تو یہ جو انہوں نے انارکی کریٹ کر رہے ہیں ملک کے اندر ان اکنامک کنڈیشنز کو اتنی سیویرٹی کی طرف لے جانے کے بعد, یہ یقیناً اس کے جو امپیکٹ ہوگا وہ نہ صرف یہ کہ سوسائٹی پہ برا ہوگا, اکانومی پہ برا ہوگا, آپ کی جو انٹرنیشنل کمیونٹی اور جو پاکستانی کمیونٹی انویسٹرز ہیں وہ ان کے اوپر بھی امپیکٹ پڑا جائے گا. کوئی ایسے ملک کے اوپر انویسٹ نہیں کرنا چاہتا جہاں پر اس کی حکومت اس کے لوگوں کے ساتھ سنسیئر نہ ہو. بڑی مہربانی. غزالہ سیفی صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا پارٹی کا, جو کہ حالات تव्हांजे साम्हूं बिग जो टाइम थियो आहे, ब्रेक खां पोइ थो अचां.